नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। गुज़श्ता मुलाकात में मैंने आपका तारुफ़ अपनी किताब हमद इलाहो मदह मोहम्मद से करवाया था। आज जिस किताब का मैं आपसे तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ उसका नाम है मालिक आलम सरवर आलम। ये किताब और इसका टाइटल ये है और इसका बैक टाइटल इस तरह से है। ये किताब भी एक गैर मनकूत शायरी की किताब है जिसमें हम्द और नात दोनों पर काम किया गया है। किस्सा ये हुआ कि मेरा इस्लामाबाद जाना हुआ। वहाँ मुल्क की एक बहुत बड़ी शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई जिसे मैंने अपनी किताब पेश की। उन्होंने उसकी बेहद तारीफ़ की, लेकिन साथ ही ये कहा कि ना साहब, मैं मानता हूँ कि आपने इतनी मुश्किल सनत में सबसे ज़्यादा काम किया है, लेकिन कुछ लोगों का नुक्ता नज़र ये है, बशमूल मेरे, कि जब शायरी में आप छोटी ये अपनी असल शक्ल में नून गुना वग़ैरह इसमें इस्तेमाल करें तो वो भी मनकूत लफ्ज़ हैं। मैंने कहा मैं ज़रूर आपकी बात को बड़ा समझता हूँ, लेकिन किस्सा ये है कि किसी लफ्ज़ के मनकूत होने या गैर मनकूत होने का तय करना इस बुनियादी असूल के मुताबिक होता है कि वो इस्तेमाल के वक्त आपको कैसा नज़र आ रहा है। अगर तो उसमें नुक्ता मौजूद है तो वो मनकूत है, और अगर नुक्ता मौजूद नहीं है तो फिर वो मनकूत नहीं है। और मैंने उन्हीं के लान में बैठे हुए गुलाब के 2 पौधे थे, उनकी तरफ इशारा किया कि वो देखिए, एक पौधे पर फूल लगे हुए हैं और दूसरे पौधे पर फूल नहीं लगा हुआ। आप मुझे ये कहना चाहते हैं कि दोनों गुलाब के पौधे फूलों से लदे हुए हैं, तो मैं देख तो ये रहा हूँ कि एक पर फूल है दूसरे पर नहीं है, या ये कि अभी आपने जो मुझे पानी के लिए गिलास दिया है और आपने ख़ुद भी पिया है, मैंने वो पूरा गिलास पी लिया है, आपने आधा छोड़ दिया है। अब आप मुझ पर ज़ोर दे रहे हैं कि मैं दोनों गिलासों को ये कहूँ कि पानी से भरे हुए हैं। ऐसा मुमकिन नहीं। उन्होंने कहा कि ये मैं मानता हूँ, आपने मुझे काफ़ी हद तक कायल किया, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि आप मुझे ऐसी कुछ नऊत और मुहम्मद ज़रूर सुनाएं जिसमें इन अल्फाज जिनका मैंने ज़िक्र किया मौजूदगी ना हो। मैंने उनसे वादा किया और घर चला आया। अगले दिन मैंने उन्हें टेलीफ़ोन किया और ये गुजारिश की कि एक नात सुनिए। उनकी मंशा के मुताबिक मैंने उन्हें नात सुना दी। अगले दिन फिर एक नात सुनाई, उससे अगले दिन एक हम्द सुनाई, तो वो मुझे कहने लगे, मैं मानता हूँ कि लोग शायद इन अल्फाज को इस्तेमाल करते हों कि उन्हें आसानी पैदा होती है उनमें, लेकिन आप अल्हम्दुलिल्लाह इन अल्फाज के बग़ैर भी शायरी कर सकते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि इन अल्फाज के बग़ैर आप एक मजमुआ ले आएँ। तो ये खुर्शीद नाज़िर की ऐसी किताब है जिसमें इस तरह के लफ्ज़ जिन्हें बाज़ लोग नुक्ता नज़र ना आने के बावजूद भी मनकूत समझते हैं, उनके बग़ैर है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन,
اس میں بہت سارے لوگوں کی آراء بھی شامل ہیں، جن میں سابق ڈین فیکلٹی آف آرٹس صدر شعبہ اردو پروفیسر ڈاکٹر شفیق احمد صاحب، پروفیسر محمد لطیف صاحب، پروفیسر ڈاکٹر انور صابر صاحب، پروفیسر ڈاکٹر شاہد حسن رضوی صاحب۔ یہ وہی شاہد حسن رضوی ہیں جو الزبیر کے نام سے بہاولپور سے ایک ادبی جریدہ نکالتے ہیں اور جسے بہت اہم جریدہ تصور کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پروفیسر ڈاکٹر شیخ شفیق صاحب جو ڈین ہیں اسلامک لرننگ اور قرآنک اسٹڈیز کے، پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران جو چیئرمین ہیں شعبہ علوم اسلامیہ کے، اور پروفیسر ڈاکٹر نعیم نبی جیسے جید لوگوں نے اپنی آراء کا اظہار کیا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنی حمایت میں سے ایک حمد اور منظومات میں سے بھی کچھ سناؤں، اور نعوت جن کی تعداد 40 ہے ان میں سے آپ کو ایک نعت سناؤں۔ یہ میں بتاتا چلوں کہ کل حمایت جو اس کتاب میں شامل ہیں وہ 20 ہیں، حمدیہ منظومات 2 ہیں، نعتیہ منظومات 2 ہیں اور نعتیں 40 ہیں۔ میں آپ کے سامنے ایک نعت کے کچھ شعر پیش کرتا ہوں کہ ملا کو محور عالم محمد، ملا کو محور عالم محمد، الگ محرم الگ ہمدم محمد، وہ حامد احمد و محمود و حائد، صدا عادل صدا اکرم محمد، صدا کامل صدا اطہر محمد، صدا راحم صدا ارحم محمد، عمل ہر ایک علوے کل مسلسل، یعنی جو بھی وہ عمل کرتے ہیں وہ اعلیٰ ترین ہوتا ہے مسلسل، اس میں کمی یا کمزوری کوئی نہیں ہوتی، کوئی خامی نہیں ہوتی۔ عمل ہر ایک علوے کل مسلسل، مکمل عالم عالم محمد، دنیا بھر کے عالم کے سب سے بڑے عالم ہیں۔ عطا کا ایک الگ دھارا محمد، عطا کا ایک الگ دھارا محمد، عطا کا ایک الگ عالم محمد۔ ذرا ایک حمد بھی سن لیجئے۔ میرا اللہ سدا ارحم، میرا اللہ سدا ارحم، کہا اس کا کھرا ہر دم، میرا اللہ میرا مولا، میرا اللہ میرا ہمدم، میرا ہر طور رکھوالا، میرا ہر طور رکھوالا، میرا ہر طور وہ محرم، دعا کا وہ صدا سامع۔ یقیناً اللہ پاک ہی آپ کی اور میری دعائیں سنتا ہے، سامع سے مراد یہ ہے۔ دعا کا وہ صدا سامع، وہ مالک مطعم و مطعم، وہ مالک مطعم و مطعم، یہ دونوں لفظ زبر زیر کے فرق سے ہیں، دونوں کے معنی علیحدہ ہیں۔ ولا والا عطا والا، ہر ایک دل کا سدا محرم، وہ ملک و مال کا مالک، وہ ملک و مال کا مالک، وہ واحد مالک عالم، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، کائنات کا وہ مالک ہے، کتنی دنیایں ہیں، کیا کیا ہے، وہ سب کا مالک صرف ایک اللہ ہے۔ وہ لامحدود کر والا، کر طاقت کو کہتے ہیں، وہ لامحدود کر والا، وہ کامل اول و اکرم، امور کل کا وہ ماہر، امور کل کا وہ ماہر، وہ ٹھہرا عالم عالم، ہر ایک معمول وہ عامل، عامل وہی ہے اور ہم معمول ہیں، ہر ایک معمول وہ عامل،
وہ ایک عامر سدا ہردم۔ معزز ناظرین، میری کتاب کو آپ نے توجہ سے سنا، اس میں نے ایک نعت بھی پیش کی اور حمد بھی پیش کی۔ آپ کی سماعت کا بے حد شکریہ۔ جب میں یہ کتاب آپ کی خدمت میں دوبارہ پیش کروں گا اور پوری پیش کروں گا تو انشاءاللہ آپ کے دل اللہ کی محبت اور رسول کی چاہت سے منور اور روشن ہو جائیں گے۔ اپنے میزبان خورشید ناظر کو اجازت دیجیے، نئی کتاب کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ آپ کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو رہوں۔